بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله مولانا العظيم. رب کائنات نے سورہ روم کی اس آیت میں ہمیں اپنے گھر کی زندگی بنانے اور اس کو بہتر طریقے سے گزارنے کا گر سکھایا ہے، اور اس سے ملتی جلتی اور بہت ساری آیات کہ جس میں گھر بنانے سے لے کر اس میں آنے والے تمام واقعات یا صورت احوال جو بدل سکتی ہیں ان کے بھی تذکرے ملتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں میں سے ہے کہ اس نے تمہاری اپنی جان میں سے تمہارے جوڑے بنائے ہیں تاکہ تم ان کے ساتھ رہ سکو، اور تمہاری اچھی زندگی گزارنے کے لیے اس نے تمہارے اندر محبت کو اور رحمت کو پیدا کیا ہے. اور اس بات میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، اس کی قدرتوں میں سے ہے کہ اس نے تمہاری اپنی جانوں میں سے تمہارے جوڑے بنائے. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم ان کے ساتھ مل کر ایک اچھی زندگی بسر کر سکو سکینت اور سکونت کے ساتھ. وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور تمہارے درمیان اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے اس نے محبت کو اور رحمت کو پیدا کیا ہے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ، یقیناً اس بات میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں. ہم اپنے معاشروں میں دیکھتے ہیں، اور اسی تناظر میں میں آج اس مختصر مجلس میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی کسی گھر کی بنیاد رکھی جاتی ہے تو رشتہ تلاش کرنے کے لیے ایک طویل عرصہ صرف کیا جاتا ہے، چاہے وہ رشتہ بیٹی کے لیے تلاش کیا جائے یا بیٹی کے لیے تلاش کیا جائے. اور جب بھی کسی خاندان سے یا کسی فرد سے رابطہ ہوتا ہے اور کوئی انتہائی آخری فیصلہ کرنے سے پہلے ممکنہ حد تک تمام معلومات اکٹھی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کا حسب نسب جانتے ہیں، اس کا سوشل سٹیٹس جانتے ہیں، اس کی آمدنی کے ذرائع جانتے ہیں، اس کے کردار کے بارے میں بات چیت پوچھی جاتی ہے، اس کے گھر کا ماحول کیسا ہے اس کے بارے میں معلومات لی جاتی ہیں، اس کی تعلیم کتنی ہے اس کے بارے میں معلومات لی جاتی ہیں، اور بعض اوقات کئی مہینے اور بعض اوقات اس سے بھی زیادہ وقت لگ جاتا ہے ایک گھر کی بنیاد رکھنے میں، اور یہ بالکل انسانی فطرت کا تقاضا ہے. اللہ رب العزت نے اس بات کی تعلیم دی ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دی ہے کہ جب نسل انسانی کو اللہ نے آگے بڑھانا ہے اور اس کا طریقہ ایک خاندان کی بنیاد رکھنا رکھا گیا ہے تو پھر اس کی بنیاد رکھتے ہوئے پورے دھیان سے سوچ و بچار سے چھان بین کرتے ہوئے اس رشتے کا انتخاب کیا جائے. اس معاملے میں تو ہم اکثر اپنی ممکنہ حد تک کوشش کرتے ہیں، لیکن قابل غور بات یہ ہے کہ اگر کسی وجہ سے کسی کا گھر نہ بنا
تو اس میں کوئی بہت بڑا فساد تو نہیں ہے، یہ تو ایک ترغیب ہے، نسل انسانی کو بڑھانے کا ایک ذریعہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ایک سنت ہے، اس پر عمل کیا جاتا ہے. اور جس شخص کو، جس گھرانے کو یہ موقع مل جاتا ہے، وہ اس میں خوشی مناتا ہے اور اپنے لیے اسے سعادت سمجھتا ہے. اور جہاں کہیں یہ نوبت نہ آئے تو یقیناً تھوڑا بہت رنج تو ہوتا ہے، لیکن اس کی کیفیت ایسی نہیں ہوتی کہ گھر میں ماتم بچ جائے، بہت سارے لوگوں کی زندگی اجیرن ہو جائے، بہت سارے لوگوں کے اندر پریشانیاں شروع ہو جائیں، ایسا تو نہیں ہوتا. لیکن جب ایسا ہوتا ہے تو وہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے کہ جب کسی بنے بنائے گھر کو محض لڑائی جھگڑے کی وجہ سے، غلط فہمی کی وجہ سے، غصے کی وجہ سے، ناپسندیدگی کی وجہ سے توڑ دیا جاتا ہے. اس اعتبار سے میں نے آج کی گفتگو کا آغاز اگرچہ گھر بنانے کی آیت سے کیا ہے، لیکن میں درحقیقت گھر بنانے کی بات نہیں کرنا چاہ رہا، بلکہ گھر کو بنائے رکھنے کی بات کرنا چاہ رہا ہوں. کہ ہم سب لوگ بڑی محنت کرتے ہیں، پیسہ سرمایہ خرچ کرتے ہیں، معلومات اکٹھی کرتے ہیں، چھان بین کرتے ہیں، بالآخر کسی اچھے رشتے کا اپنے اندازے کے مطابق انتخاب کر کے ایک گھر کی بنیاد رکھی جاتی ہے، اور پھر خوشیوں کا آغاز ہوتا ہے. اور پھر ہم اپنے ہی معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ ایسے بہت سارے گھر جن کو بڑی مشقت اور محنت اور محبت اور لگن سے بنایا جاتا ہے، اس کو توڑنے میں ذرا بھی دیر نہیں کی جاتی، اس کو توڑتے وقت ذرا بھی غور و فکر نہیں کیا جاتا، مشورے نہیں کیے جاتے، کوئی طریقہ اختیار نہیں کیا جاتا. جبکہ اگر آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے تو قرآن میں گھر بنانے کی ترغیب دی گئی ہے، لیکن گھر بنانے کے لیے کوئی بہت زیادہ تفصیلات نہیں بتائی گئیں، صرف ترغیب دی گئی ہے کہ یہ ایک سنت ہے، انسانی فطرت کا تقاضا ہے، انسانی معاشرہ اس سے آگے بڑھتا ہے، محبتوں میں اضافہ ہوتا ہے، خاندان جو ہے وہ پھلتے پھولتے ہیں، اس کی ترغیب دی ہے. لیکن گھر کو توڑنے کے حوالے سے باقاعدہ پوری تفصیل کے ساتھ ایک ایک لمحے کا ذکر کیا گیا ہے، حکم بتائے گئے ہیں، طریقے بتائے گئے ہیں، سرزنش کی گئی ہے، خبردار کیا گیا ہے، وارننگ دی گئی ہے. اور ہمارے معاشرے میں اس کے برعکس کام ہو رہا ہے کہ جب بھی کسی گھر میں کوئی ناچاکی پیدا ہوئی، معمولی سی بات پر ناراضگی ہوئی، ادھر تو میں میں ہوئی، یا کچھ لوگوں نے درمیان میں اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کی اور فٹ سے اپنی زبان سے تین لفظ نکالے اور بنے بنائے گھر کو بالکل برباد کر کے رکھ دیا، یہ ایک ایسا بم بلاسٹ ہوتا ہے گھر میں کہ جس میں صرف دو افراد متاثر نہیں ہوتے بلکہ پورا گھرانہ اور اس گھر سے تعلق رکھنے والے اور بہت سارے افراد، ان سب میں یہ اذیت پھیل جاتی ہے، ایک ایسا اضطراب پھیل جاتا ہے. اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جائز کاموں میں سے سب سے زیادہ ناپسندیدہ کام بتایا ہے، سب سے زیادہ ناپسندیدہ، اگرچہ جائز ہے لیکن سب سے زیادہ ناپسندیدہ. تو اس اعتبار سے سامعین گرامی، میں پہلی بات آپ کی خدمت میں یہ رکھنا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ گھر بنانے میں اتنی محنت صرف کرتے ہیں، بھاگ دوڑ کرتے ہیں، مشورے کرتے ہیں، سرمایہ خرچ کرتے ہیں، پسند ناپسند کا خیال کیا جاتا ہے، حسب نسب تلاش کیا جاتا ہے، بے شمار معلومات اکٹھی کی جاتی ہیں، تو جب گھر بنانے میں یہ ساری محنت صرف کی جا رہی ہے تو اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ کہیں علیحدگی ہونے کا یا کرنے کا فیصلہ کیا جائے، تو کم از کم اس سے آدھی محنت، اس سے آدھی تگ و دو تو لازماً ہونی چاہیے، حالانکہ اصولی طور پر اس سے زیادہ محنت ہونی چاہیے، اس سے زیادہ مشورہ ہونا چاہیے، اس سے زیادہ غور و خوض ہونا چاہیے.
اس سے زیادہ وقت لینا چاہیے، کیونکہ گھر بنانا ایک نعمت ہے، نہ بنے تو صرف ایک افسوس کا اظہار کیا جاتا ہے، لیکن گھر بنا کے برباد کر دینا یہ اذیت ہے، یہ معاشرے کو تباہ کرنے کا ایک طریقہ ہے، اور اس کو اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا ہے. اگرچہ ایک راستہ بتایا ہے کہ اگر تمام تر کوششیں ہونے کے باوجود نہ بن سکے، معاملات نہ ٹھیک سے چل سکیں، تو بجائے اس کے کہ دونوں ایک اذیت والی زندگی بسر کریں، وہ اچھے طریقے سے الگ ہو جائیں. اس لیے میں آپ کی خدمت یہ بات اس وجہ سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں یہ تناسب بڑھتا چلا جا رہا ہے، بڑھتا چلا جا رہا ہے. طلاق کی ریشو اس سے پہلے کبھی کبھی سننے میں آتا تھا کہ فلاں بندے نے طلاق دے دی، فلاں خاندان میں ایسا ہو گیا، لیکن اب یہ تناسب بہت شدت کے ساتھ، بہت تیزی کے ساتھ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس میں جو سب سے بڑا سبب ہے وہ ہے کہ ہم لوگوں کا اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ جو تعلق ہونا چاہیے تھا وہ نہیں رہا. ہمیں اپنے اللہ کے ساتھ جو تعلق رکھنا چاہیے تھا وہ ہم نہیں رکھ رہے. جس کے دل میں ذرا بھی اللہ اور اس کے رسول کا خیال ہو، رسول کی محبت اور رسول کی تعلیمات کا ذرا سا بھی حصہ موجود ہو، تو وہ اتنا کٹھن قدم اور اتنا مشکل قدم اٹھانے سے پہلے 100 بار سوچے گا، 20 مرتبہ مشورہ کرے گا، مہلت لے گا، پھر کہیں جا کر یہ قدم اٹھائے گا. اس وجہ سے میں پہلا پیغام اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور رسول کی طرف سے آپ سب کی خدمت میں یہ پہنچانا چاہتا ہوں کہ جتنی محنت گھر بنانے میں کی جاتی ہے، اس سے زیادہ محنت اگر خدا نخواستہ اس کو الگ کرنے کا ارادہ کر لیا جاتا ہے تو اس میں کی جانی چاہیے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. آپ سب لوگ پڑھے لکھے افراد ہیں، آپ جانتے ہیں کہ جب بھی کسی ملک میں کوئی قانون بنتا ہے تو قانون میں کچھ فیصلے کیے جاتے ہیں کہ یہ ہوگا تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوگا، یہ کام کرو گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا. لیکن وہ فیصلے صرف نہیں ہوتے، قانون صرف نہیں بنتا، بلکہ قانون کا باقاعدہ ایک پروسیجر بھی بنتا ہے، اس کا ایک طریقہ کار بھی بنتا ہے. آپ میں سے ایک بالکل معمولی ملازمت کے طور پر کوئی شخص کسی کے ہاں ملازمت اختیار کر لے، اور خاص طور پر اگر وہ گورنمنٹ کی ملازمت اختیار کر رہا ہے، تو اس میں ملازم رکھنے کے لیے جو قاعدے کلیے بنائے جاتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے ملازمت سے فارغ کرنے کے بھی قاعدے کلیے بنائے جاتے ہیں، اس کا بھی ایک پروسیجر تیار کیا جاتا ہے. اس میں کہا جاتا ہے کہ اگر یہ اور یہ معاملات ہوئے تو پھر تمہیں فارغ کیا جائے گا، لیکن اس کے لیے بھی یہ طریقہ کار ہوگا، پہلے ایک وارننگ ہوگی، پھر دوسری وارننگ ہوگی، پھر مہلت دی جائے گی، اور پھر اتنی مدت کے بعد پھر تمہیں مستقل طور پر فارغ کر دیا جائے گا. اور اگر کوئی شخص کسی ادارے سے اچانک فارغ کر دیا جائے، آج بالکل بھلا چنگا تھا اور کل اچانک اسے نوٹس مل جائے کہ تم آج سے اس ادارے میں ملازم نہیں ہو، تو وہ فٹ سے کچہری میں پہنچ جاتا ہے اور کہتے ہیں جناب ٹھیک ہے، مجھے ملازمت سے نکالا جا سکتا ہے، لیکن قانون میں وہ پروسیجر جو بنایا گیا تھا نکالنے کے لیے، اس کو اختیار نہیں کیا گیا، اس لیے مجھے واپس یا تو بھیجا جائے اور یا پھر اس کی کوئی ریمیڈی جو ہے وہ مجھے دینی چاہیے، مجھے نقصان پہنچا ہے، اس کا ازالہ ہونا چاہیے. بالکل اللہ رب العزت نے اسی طرح کے فیصلے قرآن مجید میں گھر بنانے سے زیادہ اگر کبھی خدا نخواستہ کوئی صورت بنتی ہے اس کو الگ کرنے کی، تو اس کی صورت بنائی ہے. اس میں پہلا مرحلہ اللہ نے اور اس کے رسول نے بتایا کہ اگر کبھی انسانی گھرانے میں ناچاکی ہو جائے، جو انسانی فطرت کا تقاضا ہے، اختلاف مزاج کا بھی ہو سکتا ہے، پسند ناپسند کا بھی ہو سکتا ہے، کسی غلط فہمی کا بھی ہو سکتا ہے، شیطان کے وسوسے بھی آ سکتے ہیں، کچھ لوگوں کی سازشیں بھی ہو سکتی ہیں، یہ سارے اسباب ایسا ہو سکتا ہے، لیکن اگر کبھی ایسا ہو کہ دونوں میں ناراضگی ہو جائے، تو دونوں مل کر، میاں بیوی مل کر ان معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں. یہ سب سے پہلا قدم ہے، اس کو لازماً اختیار کیا جانا چاہیے. اگر بات بن گئی اور بات پردے میں ہی حل ہو گئی، تو یہ سب سے بڑی نعمت ہے،
اور اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی رحمت ہے اس گھرانے پر کہ جن کے معاملات آپس میں بگڑتے بھی ہیں لیکن بغیر کسی شور شرابے کے اور بغیر کسی اطلاع خبر کے وہ سلجھ بھی جاتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی ایک علامت ہے۔ پھر کہا کہ اگر معاملات قابو میں نہ آئیں تو پھر دونوں گھر، میاں اور بیوی کے جو دونوں رشتہ دار اور بڑے بزرگ ہیں سمجھدار لوگ، ان کو اس میں انوالو کیا جائے، اس میں شامل کیا جائے، اور پھر معاملات کو آپس میں ڈسکس کر کے حل کرنے کی کوشش کی جائے۔ یہ دوسرا قدم بھی اٹھانا لازمی ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، رسول کی تعلیم ہے، شریعت کا یہ طریقہ ہے، یہ وہ پروسیجر ہے جس کو اختیار کرنا لازم ہے۔ اور فرمایا کہ پھر بھی اگر بات نہ بن رہی ہو اور فیصلہ کر لیا جائے کہ جناب اب ہم نے علیحدہ ہونا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے بالکل واضح طور پر یہ کہا اور تمام فقہا کا اتفاق ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے گھر میں طلاق کی صورت میں علیحدگی اختیار کرنا چاہتا ہے تو اس کا سب سے اچھا اور بہتر طریقہ یہ ہے کہ میاں پورے سوچ و بچار، مشورے، غور و فکر کرنے کے بعد کچھ لوگوں کی موجودگی میں ایک بار طلاق دے بس، اور اس کے بعد طلاق نہ دے حتیٰ کہ اس خاتون کی عدت پوری کی پوری گزر جائے، پوری کی پوری۔ ایک طلاق کے بعد ہی وہ خاتون اپنی عدت گزارنے کے بعد آزاد ہو جائے گی۔ لیکن اس میں خیر کیا ہے، اس میں بھلائی کیا ہے؟ اس میں بھلائی یہ ہے کہ ایک آپشن باقی رہتی ہے، کئی سال کی مدت گزر جانے کے باوجود بھی ایک بندے نے ایک طلاق دی، علیحدگی ہو گئی، عدت پوری ہو گئی، عدت پوری ہو جانے کے بعد وہ خاتون آزاد ہے، اگر وہ کہیں دوسری جگہ شادی کرنا چاہے تو کر سکتی ہے، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ خاتون کہیں اور بھی شادی نہیں کر رہی، اور ایسا بے شمار گھرانوں میں ہوتا ہے، بچے بڑے ہو گئے ہیں، میاں بیوی میں اختلاف ہو گیا، اور اب بس کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے علیحدگی ہو گئی ہے تو بس کوئی اور شادی نہیں کی جائے گی، چار پانچ سال گزر گئے، دو سال گزر گئے، سال گزر گیا، اور پھر کہیں اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، خیال آیا کہ نہیں اس طرح تو زندگی نہیں بسر ہو سکتی، دونوں بوڑھے ہیں، کیسے علیحدہ علیحدہ زندگی بسر کریں، بچے درمیان میں ہیں، مشکلات بڑھ رہی ہیں، اور پھر واپسی اختیار کرنا چاہیں تو نیا نکاح کر کے وہی میاں بیوی دوبارہ اپنی زندگی شروع کر سکتے ہیں، یہ سب سے بہترین طریقہ ہے۔ میں اس وجہ سے کہنا چاہ رہا ہوں، اور کئی مجالس میں نے کہا کہ نکاح کی باتیں بتانے سے زیادہ اس بات کی ضرورت مجھے محسوس ہو رہی ہے کہ لوگوں کو طلاق کی باتیں بتائی جائیں، کیونکہ گھر جس طرح بگاڑے جا رہے ہیں اور جس کی اذیتیں نسلوں میں پھیل رہی ہیں اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے، اس معاشرے میں یہ ناسور کس طرح بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہ سب سے بہتر طریقہ ہے۔ دوسری بات کہ اگر کوئی شخص فیصلہ کر لیتا ہے کہ نہیں اب ہم نے مکمل طور پر کبھی واپسی کی کوئی امید نہیں، حالانکہ اس کو پتہ نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کب کوئی فیصلہ کر دے، اس لیے سب سے بہتر طریقہ یہی ہے۔ لیکن اگر کوئی دوسرا طریقہ اختیار کرنا چاہتا ہے تو وہ ایک طلاق دے اور ایک ماہ تک اپنی بیوی کو اپنے گھر میں رکھے، بے شک بول چال بند ہو جائے، بے شک کمرے الگ ہو جائیں، لیکن دوسری طلاق نہ دے۔ ایک ماہ کے بعد پھر فیصلہ وہی ہے اور کوئی واپسی کی صورت نہ ہو تو پھر دوسری طلاق دے دی جائے، اور پھر اس خاتون کو اپنے گھر میں ہی رکھا جائے، عزت بھی رہے گی، احترام بھی رہنا چاہیے، اور باقی زندگی کے معاملات بھی چلنے چاہیے۔ صرف بول چال بند ہو سکتی ہے، کمرے الگ ہو سکتے ہیں، لیکن وہ خاتون اسی گھر میں رہے، یہ قرآن کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے، رسول کا حکم ہے۔ اور پھر اگر بات نہیں بن رہی اور فیصلہ خاندان کے سارے لوگ مل کر یہی کرتے ہیں کہ بس الگ، مستقل الگ ہو جانا ہے، تو پھر تیسری طلاق دے کر مستقل طور پر الگ ہو جائیں گے۔ تیسری بات جو خاص طور پر آپ لوگوں کے توسط سے ان تمام افراد کو پہنچانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے غصے کے عالم میں اپنی بیوی کو تین لفظ کہہ دیے اور کہا کہ میں تمہیں تین طلاقیں دے رہا ہوں، تو میں نے بہت سارے فقہا، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، ان تمام کی آراء کو پڑھا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو دیکھا، قرآن مجید کی آیات پر غور کیا
سب کا جو نتیجہ اور نچوڑ نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ جس شخص نے جان بوجھ کر سمجھتے بوجھتے قاعدہ کلیہ جانتا ہے، شریعت کا حکم جانتا ہے، پھر بھی ایک ہی مجلس میں اس نے تین طلاقیں دے دی تو اس نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کو سزا ملے گی کیونکہ اس نے اللہ کی نافرمانی کی، اس نے رسول کی نافرمانی کی۔ اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو کہ جو جان بوجھ کر ارادہ کر کے پوری نیت کر کے اس غلط طریقے کو اختیار کرتا ہے، وہ پروسیجر اڈاپٹ نہیں کرتا، اختیار نہیں کرتا، گویا کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی شریعت کی نافرمانی کی ہے، اس کی سزا اس کو دوہری ملے گی۔ ایک تو یہ ہے کہ اس کی یہ تین طلاقیں پوری ہو جائیں گی، اور دوسرا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر لعنت بھیجی جائے گی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے سزا سنائی جائے گی، وہ جو سنانا چاہے گا وہ کرے گا۔ لیکن اگر کسی شخص کا ارادہ نہیں تھا تین طلاقیں دینے کا، بس جھگڑے چل رہے تھے چھوٹے چھوٹے، اور پھر کسی مجلس میں تکرار بڑھ گئی، کچھ لوگوں نے درمیان میں ہوا اور بھر دی، اور اچانک اس نے کہا کہ تمہیں میں تین طلاقیں دیتا ہوں، ارادہ اس سے پہلے نہیں تھا، تو پاکستان کے ایک بہت بڑے مفتی اور شریعت کورٹ کے جج پیر کرم شاہ صاحب الازہری، ان کی میں نے تفصیل سے اس پر تحریر پڑھی ہے، اور مختلف فقہا جو دیوبندی علماء کے اکابرین میں سے شامل ہیں ان کی تحریروں کو پڑھا، اور امام شافی مسلک سے رکھنے والے اور مختلف لوگوں کو پڑھا، تو ان سب کا نچوڑ یہ بنتا ہے کہ جس کا باقاعدہ کوئی ارادہ اس طرح کا نہیں تھا اور اس نے تین مرتبہ طلاق دے بھی دی ہے تو تب بھی وہ ایک طلاق شمار کی جائے گی، ایک طلاق شمار کی جائے گی۔ میں اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ وہ ایک طلاق شمار کی جائے گی اگر اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اس نے چونکہ غلطی کی، گناہ کیا ناواقفیت کی بنیاد پر، یا اس کا ارادہ نہیں تھا اس وقت اس عالم میں تھا کہ اس نے تینوں لفظ کہہ دیے، تو ان تمام فقہا کی آرا یہ ہے کہ کیونکہ قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ الطلاق مرتان، طلاق الگ الگ دو الگ باری باری میں دینا چاہیے، الگ موقعوں پر دینا چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، جو اس کی خلاف ورزی کرے گا، تو ایک قانون یہ بھی کہتا ہے کہ اگر اس پروسیجر کو اڈاپٹ نہ کیا جائے تو پھر وہ حکم نافذ ہوگا لیکن جزوی نافذ ہوگا۔ اس وجہ سے میں آپ تمام لوگوں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ بہت سارے پڑھے لکھے افراد بھی بعض اوقات اس غلطی میں مبتلا ہو جاتے ہیں اگر پہلے سے کوئی باقاعدہ پلاننگ موجود نہیں تھی، نیت اور ارادہ موجود نہیں تھا، اور غلطی سے اس نے یہ لفظ تین مرتبہ کہہ دیے، تین کا لفظ بھی لکھ دیا، تو اس کی ایک طلاق ہوگی، وہ واپسی اختیار کر سکتا ہے، گھر کے افراد کو انہیں الگ کرنے کے بجائے انہیں جوڑنے کی کوئی نہ کوئی صورت اختیار کرنی چاہیے۔ چوتھی بات، ہمارے ہاں جب بھی اس طلاق کی نوبت کو یا اس طریقے کو اختیار کیا جاتا ہے تو ایک بہت بڑا ظلم ہماری عدالتوں کے وکیل اور وہاں کے اسٹامپ فروش جو وہاں پر اسٹامپ لکھتے ہیں، وہ لوگ بہت بڑا ظلم کرتے ہیں، اور اس ظلم کی دو نوعیتیں ہیں۔ ایک ظلم تو یہ کہ قرآن اور رسول کی کھلی خلاف ورزی کی جاتی ہے کہ جو اللہ یہ کہتا ہے کہ تم الگ الگ وقتوں میں باقاعدہ درمیان میں وقفہ کر کے اور پھر انہیں طلاق دو، وہ ان کو بندے نے نہ بھی دی ہو تو تب بھی وہ تین طلاقیں لکھ دیتے ہیں، بندے کا ارادہ نہ بھی ہو۔ ایسے بہت سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں کہ جناب میں نے کہا کہ طلاق ہوگی اور وکیل صاحب نے لکھ دیا کہ تین طلاقیں ہیں، اور بس وہ لکھا گیا تھا، پھر پریشر آنا شروع ہو گیا، پھر دستخط ہو گیا، پھر بات آگے بڑھ گئی۔ تو یہ پہلا ظلم ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی میں کیا جاتا ہے۔ دوسرا ظلم یہ کیا جاتا ہے کہ وہ وکیل صاحب یا وہ تحریر کرنے والا اپنی طرف سے یہ جملہ مزید اضافہ کر دیتا ہے کہ جناب میں اپنی بیوی کو تین طلاق دیتا ہوں کیونکہ وہ کردار کی اچھی نہیں تھی۔ اتنا بڑا ظلم کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے بڑے کبیرہ گناہوں میں شامل کیا ہے۔ یہ ایک تہمت ہے، کسی خاتون سے ناراض ہونا الگ بات ہے، کسی کے ساتھ زندگی نہ بسر کرنا حق موجود ہے، اجازت ہے اس کی، لیکن اس پر تہمت لگا دینا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے۔ قرآن مجید میں اس کی سزا 80 کوڑے رکھی گئی ہے، اور زندگی بھر کے لیے اس کو بالکل بے اعتبار سمجھا جائے گا، کسی عدالت میں اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی۔ اس لیے ان تمام قانون لکھنے والوں کو
اور عدالتوں میں یہ کاروائی آگے بڑھانے والوں کو میں اللہ کا واسطہ دے کے کہنا چاہتا ہوں کہ مسلم ہیں اگر آپ، اگر واقعی اللہ رسول کا جو ہے وہ نام جانتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں تو اتنے بڑا ظلم اپنے ہی بہن بھائیوں پر نہ کریں، اللہ کی کھلی نافرمانی ہے اور معاشرے میں اس کی وجہ سے بگاڑ ہو رہا ہے۔ سامعین گرامی، میں تمام جو بڑے افراد جن کے گھر بس چکے ہیں ان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اپنے جوان بچوں اور بچیوں کو نکاح اور طلاق کے مسائل شادی سے پہلے کسی نہ کسی طریقے سے پڑھانے بتانے کا اہتمام کیا جائے، اس سے پہلے کہ وہ بھونچال گھر میں آ جائے اور آدمی کسی مشکل میں مبتلا ہو جائے، اس سے پہلے ہی اس کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ ہماری معاشرتی زندگی جو اللہ اور اس کے رسول نے بہتر بنانے کی کوشش کی ہے، ہم اس کو بہتر بنا کے رکھ سکیں اور اللہ اور اس کے رسول کی رحمتوں کو اور برکتوں کو اپنے گھروں میں لا سکیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔